بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك وسلم مفتی محمد عمران حیدر رضوی آپ سے مخاطب ہوں حسب سابق اس مرتبہ بھی 16 جنوری 4 رجب المرجب الواح جمی قواقب تیار کیں یعنی آل پلانٹری تلسمن تیار کیا آپ کے پیدائشی زائچہ میں 7 قواقب شم زہرہ عطارد قمر زحل مشتری مری بڑے اہم اور مؤثر مانے جاتے ہیں مگر ان کے علاوہ جدید قواقب یعنی یورینس نیپچون پلوٹو اور خاص طور پہ ارد اہمیت کی حامل ہیں جبکہ راس اور زم کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا ہے قرآن کریم فرقان حمید میں سورہ یوسف کی آیت نمبر 4 میں ان کی اہمیت افادیت اور تعداد کا ذکر موجود ہے کسی بھی انسان کے زائچہ پیدائش میں بعض اوقات اکثر قواقب کمزور حالت میں ہوتے ہیں اس مسئلہ کو حل کرنے کے لیے سلسلہ قادریہ رضویہ کے اکابرین عاملین شاہ غوث محمد گوالیاری صاحب جواہر خمسہ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت الشاہ احمد رضا خان فاضل بریلی اور صوفی اقبال احمد نوری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین 4 رجب المرجب کی مبارک تاریخ میں لوح ہفت قواقب تیار کیا کرتے تھے. میں نے اس لوح میں قواقب جدیدہ یعنی یورینس نیپچون پلوٹو اور آربٹ شیڈو سٹار راس اور زم کے تلاسم بھی شامل کیے ہیں چونکہ قرآن کریم میں ان قواقب کی بابت حضرت سیدنا یوسف علیہ السلام کے لیے تسخیر کا ذکر واضح طور پہ موجود ہے. سورہ یوسف کی آیت نمبر 4 بھی اس لوح پہ کنندہ کی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کی تعلیم کردہ دعا دفیہ نحوست سیارگان بھی اس پہ کنندہ کی ہے. آپ اپنے زائچہ کو تقویت دینے کے لیے اس لو سے استفادہ حاصل کر سکتے ہیں. آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ تمام قواقب کی ایک ہی لو ہے جس کے ہوتے ہوئے آپ کو الگ الگ لو بنوانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. یہ لو ایک مکمل جامع اور کامل لو ہے. اس لو کا سب سے بڑا خاصہ یہ ہے کہ یہ لو میں نے اپنے ہاتھ سے خاص وقت میں خاص عملیاتی اعمال سر انجام دے کے تیار کی ہے اور اس پہ دعا جامع المطلوب بھی ورد کنندہ ہے. اس لو کا ایک سب سے بڑا خاصہ یہ ہے کہ اس لو پہ اسماء الہیہ کنندہ ہیں یا حنان و یا منان یا سلطان و یا غفران یا بدیع السماوات والارض یا ذل جلال والاکرام. کسی بھی خاص حاجت کی براری اور مقصد کے حصول کے لیے اعلیٰ حضرت کا تعلیم کردہ عمل یہ ہے کہ اگر آپ یہ لو 7 دن بلا ناغا ایک گلاس پانی میں ڈپ کر کے وہ پانی صاف بہتے ہوئے پانی یعنی سمندر میں دریا میں یا نہر میں بہا دیں گے تو آپ کی جو بھی منشا مراد اور آپ کی حاجت ہوگی انشاءاللہ العزیز وہ ضرور پوری ہو جائے گی. اس لو پہ اعلیٰ حضرت کی تعلیم کردہ دعا دفیہ نحوست سیارگان بھی کنندہ کی ہے. یہ لو آپ کو تمام قواقب کی نحوستوں سے بچائے گی انشاءاللہ العزیز. یہ لو حاصل کرنے کے لیے اسکرین پہ دیے گئے نمبر پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں. سٹاک محدود ہے. یاد رہے کہ یہ لو سال میں ایک بار ہی تیار کی جاتی ہے.